نبی کی ہر شکن کا مرتبہ فرمان جیسا تھا، بدن کے رحیل پر چہرہ کھلے قرآن جیسا تھا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ آج کا اجلاس بہت ہی بہت امبشان اجلاس رہا، اور آپ تمامی حضرات کو میں شکر گزار ہوں کہ آپ تمامی حضرات ہمارے ساتھ اپنے نیند کو قربان کر رہے ہیں مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت میں۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالی جتنے حاضرین یہاں حاضر آئے ہیں، اللہ سب کی ہر جائز مرادوں کو پوری فرمائے۔ ہمارے اعلیٰ حضرت مجدد دین ملت آبروئے اہل سنت ارشاد فرماتے ہیں، یا رسول اللہ عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ۔ واہ واہ واہ، وہ جہنم میں گیا، وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ۔ قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشمِ نور کے، جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی۔ میرے محترم، اللہ تعالیٰ آپ کی قبر کو رحمت انوار سے مجلہ فرمائے، آپ تمامی حضرات مرحومین کی قبر کو اللہ تعالی رحمت انوار سے مجلہ فرمائے۔ اب بلا تاخیر آپ روئے اہل سنت عام عالم با عمل اور آپ روئے سلطان پور شیخ الادب شیخ الحدیث حضرت علامہ مولانا منظور احمد صاحب قبلہ مد ذلہ عالی کی بارگاہ میں با ادب با مؤدب میں عرض کرتا ہوں کہ حضور آپ اپنی زبان سے اس قوم کو آپ نصیحت کریں، اور آپ عاملے با عمل عالم ہیں، انشاءاللہ تعالی یہ ہماری قوم آپ کی نصیحت کو قبول کرے گی، اور ایک بھی اگر با عمل ہو گیا تو انشاءاللہ تعالی ہم تمام حاضرین کو، اس جلسے کو سجانے والے کو، اس جلسے میں ایک ایک پیسہ دینے والے کو، اور اس جلسے میں جتنے لوگ جتنا ہی امداد کیے ہوئے ہیں سب کو ثواب قیامت تک ملتا رہے گا۔ حضرت تشریف لائیں، میں یہ گزارش کروں گا کہ آئیے ہمارا پہلے گرم گرم نعرے لگا لیں۔ نعرے اللہ اکبر، گونجا یہ نعرہ جنگ و جدل میں، گونجا یہ نعرہ دست و جبل میں، صدیق و فاروق، عثمان و حیدر، حضرت بلال و سلمان و بوذر، خالد و طارق، شبیر و شبر، نعرہ یہی تھا سچی زبان پر، نعرے تکبیر اللہ اکبر۔ زور سے لگائیے اور زندہ دلی کے ساتھ یہ کہیے، ثبوت دیجئے کہ حضرت میں آپ کی تقریر سنوں گا، اور الحمدللہ سلطان پور نہیں، حضرت کی تقریر باہر ملکوں میں بھی ہوتی ہے، باہر صوبوں میں ہوتی ہے، اور الحمدللہ وہاں لوگ باعمل ہوا کرتے ہیں۔ میں تو کہتا ہوں حضرت کی تقریر سے لوگ غیر مسلم لا الہ الا اللہ رسول اللہ۔ میرے محترم، آپ تمامی حضرات زور سے ایک مرتبہ نعرہ لگائیں، نعرہ اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، علماء اہل سنت تحفظ مسلک اعلی حضرت زندہ باد، جشن دستار بندی زندہ باد، حضرت علامہ مولانا منظور احمد صاحب قبلہ زندہ باد، دارالعلوم اہل سنت ندائے حبیب زندہ باد۔ سبحان اللہ، حضرت تشریف لائے۔